بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے. خواتین و حضرات, آج جمعرات ہے اور نومبر کی 26 تاریخ. آج کا یادگار دن پاکستان میں ٹیلی ویژن کے حوالے سے ایک تاریخ ساز دن ہے. آج وہ دن ہے جب اپنے اس لاہور میں, اس شہروں کے شہر میں, اس کالجوں کے شہر میں, اس باغوں کے شہر میں, اس پھولوں کے شہر میں پاکستان ٹیلی ویژن اپنی نشریات کا آغاز کر رہا ہے. ابھی کچھ دیر پہلے صدر پاکستان جنرل محمد ایوب خان کے ہاتھوں نشریات کا باقاعدہ افتتاح ہوا. اس وقت شام کے 6:30 بجے ہیں. ایک نگاہ گھڑیوں پہ ڈال لیجئے تو ہماری نشریات کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے. میں آپ کو ترتیب اور تفصیل بتا رہا ہوں. ابھی کچھ دیر کے بعد موسم کا حال بتایا جائے گا. بچے اپنا پروگرام دیکھیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ بچوں کو کھیل ہی کھیل میں بہت سی کام کی باتیں بتائی جائیں. تو بچوں, آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہوائی جہاز کیسے بنایا جا سکتا ہے. اس پروگرام کا عنوان ہے ہوائی جہاز خود بناؤ. اس کے بعد بچے کارٹون دیکھیں گے. ابھی تک تو بچوں آپ نے کارٹون کتابوں میں یا اخباروں میں دیکھے تھے, لیکن آج ہم آپ کو چلتے پھرتے کارٹون دکھائیں گے. ضرور دیکھنا.